اور فرمایا لعن اللہ من غیر منار الارض، اور ایک روایت میں من سرق منار الارض، کہ اس پر بھی اللہ کی لعنت ہے کہ جو زمین کی حد بندیوں کو ختم کرتا ہے، زمین کی حدود کو، نشانات کو، علامات کو ان کے اندر تبدیلی کرتا ہے یا ان کو چرا لیتا ہے۔ علماء نے یہ جو روڈ کی حد بندیاں ہوتی ہیں ان کے اوپر سائن بورڈ لگے ہوتے ہیں، گائیڈ بورڈ، ان کو کوئی بدل دے، ان کے اندر تغیر اور تبدل کرے، یا ملکوں کی جو بارڈر ہیں، حدود ہیں، ان کے اندر، یا پھر جو اپنے دوستوں کے، اپنے مسلمانوں کے، جو ان کی زمینیں ہیں، ان کے گھر ہیں، ان کی باؤنڈری کے اندر، ان کی حدود کے اندر تغیر اور تبدل کرے، یا جیسے عام ہوتا ہے ان کی رجسٹریوں کو چوری کر لے، ان کی ملکیت کے کاغذات چرا لے، تو ایسا شخص بھی فرمایا کہ اس پر بھی اللہ کی لعنت ہے۔